سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابی مہم کا آغاز آواری ہوٹل میں آسما جہانگیر گروپ کے وکلاء نے بیٹھک سجائی صدارتی امیدوار علی احمد کرد کی خصوصی شرکت معروف قانوندان علی احمد کرد کا کہنا تھا کہ وکلاء کا طبقہ ہمیشہ ظالم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا ہے ملک میں جمہوریت کے لیے وکلاء نے ہر طرح کی قربانیاں دی دنیا کی کسی سوسائٹی کو بھی اگر اٹھا کر دیکھ لیں اس میں صرف اور صرف وکلاء کا طبقہ ہے جو بڑے سے بڑے طاقتور سے طاقتور ظالم سے ظالم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا ہے۔ اجلاس میں وکلاء کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور 31 اکتوبر کو ووٹ ڈالنے کی یقین دہانی بھی کرائی۔ کیمرامین شہباز کے ساتھ شہزیب شہزاد، لاہور نیوز۔